کہ ہندوستان میں دارالعلوم اور ویسٹ بنگال سے کشمیر تک، برما، نیپال اور پاکستان بارڈروں سے سٹے ہوئے زیادہ تر مدرسوں میں کٹرپنتھی مانسکتا ہندو سماج اور شیعہ سماج کے خلاف تیار کی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے یہ دھارمک جو دنگے ہیں وہ ہو رہے ہیں۔ ہندوستان میں دارالعلوم اور بارڈر سے سٹے ہوئے جتنے بھی مدرسے ہیں اس میں کچھ ودیشی کٹرپنتھی ٹیچرس پڑھا رہے ہیں، کچھ ودیشی کٹرپنتھی اسٹوڈنٹ پڑھ رہے ہیں، تو ان کی پہچان کی جانچ کیا جانا بہت ضروری ہے۔ اس سے پہلے بھی ہم بھارت سرکار کو لکھ چکے ہیں۔ کٹرپنتھی کا یہ عالم ہو گیا ہے کہ ہندوستان کا ملا مولوی بھارت ماتا کی جے کہنے کو تیار نہیں ہے، اس میں کوئی آپتی نہیں ہے۔ جس دھرتی سے اگا ہوا اناج تم کھا کر پھل پھول رہے ہو اور تم اس کو اپنی ماں نہیں مانتے، تم اس کی جے کہنے کو تیار نہیں ہو، یہ کٹرپنتھی کی ذہنیت ہے۔ اور حکومتوں کو گمراہ کرتے ہیں کہ ہم آتنگوادیوں کے ورودھی ہیں، آتنگوادی گتویدھیوں کے ورودھی ہیں، جبکہ آتنگوادیوں کو چھپا ہوا سرکشن کچھ ہندوستان میں رہنے والے مولوی ہی دے رہے ہیں۔ کچھ ایسے ودیشی موومنٹ ہیں جو کہ اسلامک آتنگواد یا اسلامک اسٹیٹ، آتنگوادی اسٹیٹ بنانے کا خواب دیکھ رہے ہیں، یہ ان کا مشن ہے، جو ہندوستان میں مدرسوں کے ذریعے غریب پریواروں کے بچوں کو، ان کے ذہنوں کو کٹرپنتھی مانسکتا کی طرف تیار کر رہے ہیں، ان کے ذہنوں میں ہندو سماج کے خلاف اور شیعہ سماج کے خلاف خصوصی طور پر زہر بھر رہے ہیں، اور ان سے ہم لوگوں سے اور ہندو سماج سے نفرت پیدا کرنے کی ایک سازش ہے کہ یہ اگر اس کو نہیں روکا گیا اور اگر ان کے خلاف جلدی ایکشن نہیں لیا گیا تو یہ ہندوستان میں بہت بڑا ماحول خراب کر سکتے ہیں۔